अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, कल इमरान खान ने चारसदा में एक जलसा किया और उस जलसे में बहुत सी उन्होंने अपने पिछले इजलासों की तरह, पिछले जलसों की तरह उन्होंने फिर इस्लाम का एक गलत तरीके से इस्तेमाल करने की कोशिश की और उनका वो क्लिप बहुत ज़्यादा वायरल भी हो रहा है, आपने भी देखा होगा। इसके अलावा नाज़रीन, उन्होंने 3 बातें की, जो बातें तो उनकी सारी सेम एक जैसी होती हैं, एक ही जैसी उनके। तो मैं कहती हूँ किसी जलसे में ना उनको खड़ा कर देना चाहिए और पीछे से टेप रिकॉर्ड ऑन कर देना चाहिए, क्योंकि बातें उनकी एक ही होती हैं। लेकिन जिस तरह से जिस तवातर से वो इस्लाम का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, मज़हब का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, वो नाज़रीन नाकाबिले बर्दाश्त है। तो कल उन्होंने नाज़रीन जलसे में जो मुझे 3 बातें मैंने उनकी ऐसी निकाली कि जिनके बारे में मैं आपसे बात करना चाहूँगी। एक तो बात नाज़रीन उन्होंने ये कही कि जो हुकूमत और उसके पीछे खड़े लोगों को ना कौम भूलेगी ना अल्लाह माफ़ करेगा। कर लें बात आप, अल्लाह माफ़ नहीं करेगा कि जिन्होंने उनकी हुकूमत को गिराया है और जिन्होंने उनकी हुकूमत को हटाया है। अब बंदा इनसे पूछे कि जब इनकी हुकूमत थी तो क्या कर रहे थे? ये इन्होंने इस्लामी शरीयत नाफिज कर दी थी। इन्होंने क्या 5 वक्त की नमाज़ें जो लोग नहीं पढ़ते थे उनके पीछे डंडा लेके खड़े हो गए थे कि भाई नमाज आपने पढ़नी है। इन्होंने क्या ज़कात, हज और जो कलमा है, इनका जो निज़ाम है जो उन्होंने बड़ा स्ट्रांगली नाफिज कर दिया था मुसलमानों के ऊपर। इनके ज़माने में क्या पक्के सच्चे मुसलमान सारे के सारे बन गए थे? इनके ज़माने में क्या करप्शन ख़त्म हो गई थी? चोरी चकारी, लूट मार और ये जो इस किस्म की जो दूसरी खराफात हैं, सब कुछ ख़त्म हो गई थी कि जो अल्लाह ताला हमसे पूछेगा कि जनाब आपने इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की है तो ये आप मेरी नाफरमानी की है। किस बूते के ऊपर, किस बलबूते के ऊपर इमरान खान साहब ये इतनी बड़ी बात कर देते हैं? बहुत बड़ी इनकी दाढ़ी है ना, बहुत ज़्यादा ये अल्लाह रसूल करने वाले हैं, बहुत नमाजी हैं। तो ज़ाहिर बात है जब एक इतना सुन्नती इंसान होगा तो उनकी क्या नाज़रीन मुझे समझ नहीं आती कि ये जो इतने बड़े बड़े बयान दे देते हैं, ये किस बात के ऊपर देते हैं? अपनी कौन सी ऐसी चीज़ है कि जिसको ये सामने रख के ऐसे बयान दे देते हैं कि अल्लाह ताला नाराज़ हो जाएगा कि आपने इमरान खान की हुकूमत ख़त्म कर दी। इमरान खान हैं क्या चीज़? हालांकि नाज़रीन अगर तारीख़ के औराक में देखा जाए कि ज़िया-उल-हक़ साहब जब आए थे तो उन्होंने थोड़ा सा इस्लामी तरवीज की कोशिश की थी। अगर वो ये इस तरह से कोई बात करते ना तो उनकी थोड़ी बहुत समझ भी आती कि हाँ इस इंसान ने इस्लाम की तरवीज के लिए, इस्लाम के फैलाव के लिए काम किया है। लेकिन ये इमरान खान साहब बात कर रहे हैं कि अल्लाह जो वो अल्लाह ताला की नाफरमानी होगी उन लोगों के लिए जिन्होंने मेरी हुकूमत गिराई। आप अंदाज़ा करें इस आदमी के दिमाग का, इस इंसान की मैंटेलिटी का अंदाज़ा करें। और दूसरा नाज़रीन ये बात करते हैं कि जैसे उन्होंने एक दफ़ा अपने पिछले जलसे में कहा था कि मैं आपको आया हूँ रसूल पाक की सुन्नत से आज़ाद करवाने के लिए आया हूँ। नाउज़ बिल्लाह, अंदाज़ा करें ये बात कहते हैं ना नाज़रीन, यकीन करें ज़बान रुक सी जाती है और जहन 2-3 दफ़ा सोचता है कि ये क्या बात करने लगी, क्या ये बात करने के काबिल है, क्या ये बात करनी चाहिए? लेकिन वो धड़ल्ले के साथ हज़ारों के मजमे में ये खड़े होकर ये बात कर देते हैं और आगे से लगता है कि वो जो मजमे वाले भी बैठे होते हैं ना नाज़रीन, वो सुमुन बुकमुन गायें भैंस बकरियाँ बैठी हुई हैं कि जिनको समझ कुछ नहीं आ रही, बस इनको ये पता है कि एक इंसान खड़ा हुआ और कुछ ना कुछ बके जा रहा है, कुछ ना कुछ ओल फलोल वो बोले चले जा रहा है। क्योंकि अगर वो इंसान बैठे होते ना नाज़रीन, अगर दिमाग रखने वाले वो इंसान बैठे होते तो वो वहीं पे खड़े होके ना तो इनका गिरबान पकड़ते कि तुम अपनी सियासत तक महदूद रहो, तुम्हें जो काम का है ना तुम वो काम करो, तुम हमारे मज़हब में मुदाखलत ना करो। तुम अगर अच्छी बात नहीं कर सकते, तुम अच्छी बात फैला नहीं सकते, तुम अगर नमाज रोज़े की तरफ लोगों को ला नहीं सकते तो उससे मतनफ़र ना करो। तो कल उन्होंने नाज़रीन एक और बयान दे दिया इसी तरह का। उन्होंने कहा कि मैं आया हूँ ताकि लोगों को कलमे से आज़ाद करवाऊँ। नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह माफ़ करे, कलमे से आज़ाद करवाने के लिए आए हैं। खोलें, मैं कहती हूँ खोलें वो वालिदैन, वो आँखें खोलें। मेरे जो अजीज़ व कारिम में हैं, वो जो बहुत ज़्यादा इनके फ़ैन फॉलोअर्स हुए हुए हैं, इनके बहुत ज़्यादा इनसे इन्फ्लुएंस्ड हैं इमरान खान साहब से, वो सब अपनी आंखें खोलें और अब देखें कि वो किसके रास्ते पे चल रहे हैं और उनकी आल औलाद किस इंसान के रास्ते पे चल रही है कि जो आपको सुन्नत नबी से आज़ाद करवाने के लिए आया है, जो आपको कलमे से आज़ाद करवाने के लिए आया है। आप सीधा सीधा क्या क्यों नहीं देते कि मैं आपको क्रिश्चन बनाने के लिए आया हूँ, मैं आपको हिंदू मत की तरफ लेके जाने के लिए आया हूँ। आप ये जो टोटे टोटे कर करके, बस मैं कहती हूँ ना नाज़रीन कि वो पानी जब टपकता है ना एक पत्थर पे, टपक टपक के पत्थर में भी सुराख कर देता है, वही इमरान खान साहब काम कर रहे हैं। उन्होंने पहले एक शुद्ध नहीं छोड़ी, उस पर उन्होंने देखा कोई रिएक्शन नहीं आया, कोई उलमा इकराम नहीं खड़े हुए जो फतवा जारी करते हैं। जो एक बंदा ज़रा सा, जो एक मासूम इंसान ज़रा सी जो वो तौहीन रिसालत कर लेता है, फिर वो माफ़ी मांगता है, वो कहता है मुझे नहीं पता था, उसको तो वो लोग छोड़ते नहीं थे। अब ये इंसान धड़ाधड़ जलसे जुलूसे में तौहीन रिसालत करता चला जा रहा है, तौहीन दीन करता चला जा रहा है और वो सब सत्तू पी के सोए हुए पड़े हैं। वो पता नहीं कौन से नशे में धुत हैं वो लोग, कौन से, मुझे अच्छा नहीं लग रहा ये अल्फाज उन लोगों के लिए कहना, लेकिन मजबूरी है नाज़रीन कि मैं कुछ भी नहीं हूँ नाज़रीन, मैं एक अदना सी लड़की हूँ मैं।
لیکن مجھے ان کی اس بات سے اتنی مجھے جذباتی طور پہ مجھے اتنا غصہ، شدید غصہ آیا. تو وہ لوگ جو اسلام کے ٹھیکیدار بن کے بیٹھے ہیں، جماعت اسلامی والے کہاں سو گئے ہیں؟ یہ مولانا فضل الرحمان کہاں سو گئے ہیں؟ خادم حسین رضوی کے جو بیٹے ہیں سعد رضوی، وہ کہاں سو گئے ہیں؟ ان کا بس مقصد یہی تھا کہ ان کو گدی نشین ہو جائے، ان کو گدی مل جائے، اور بس باقی سب لگے رہو، جو جس نے توہین رسالت کرنی ہے وہ کرتا رہے. تو میں کہتی ہوں حد ہے، حد ہے، حد ہے. لیکن عمران خان صاحب کی کوئی حد نہیں آ رہی. انہوں نے بس اپنے آپ کو سمجھ لیا ہے کہ میں اسلامی ٹچ دوں گا. ان کے دماغ میں نا کب قاسم سوری پیچھے نہ بھی کھڑے ہونا، ہر وقت ان کو لگتا ہے کہ پیچھے قاسم سوری کھڑے ہوئے، اور ان کے دماغ میں بار بار وہ یہ انفیوز کر رہے ہیں کہ آپ نے اسلامی ٹچ دینا ہے، اسلامی ٹچ دینا ہے. ناظرین، میں کہتی ہوں کہ اگر آپ کو نہیں آتا تو آپ کو کس نے کہا ہے کہ آپ اسلام کو سیاست میں لے کر آئیں؟ اسلام کو اس کی جگہ پہ رہنے دیں، سیاست کو آپ اس کی جگہ پہ رہنے دیں. اگر آپ اس سے اسلام کے بارے میں نہیں بھی بات کریں گے سیاست کے اندر، تو کسی نے آپ کو کھڑے ہو کے کہنا نہیں ہے کہ خان صاحب آپ کیوں نہیں ہمیں اسلامی باتیں بتا رہے. تو خدا کا واسطہ فار گاڈ سے بجائے غلط باتیں بتانے کے، بجائے غلط طرف لگانے کے، آپ اسلام کے بارے میں بات ہی نہ کریں. آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، آپ کے سامنے ہاتھ ہی جوڑے جا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. ابھی تک کی تو صورتحال یہ ہے کہ آپ نے ہر چیز پہ اٹیک کر لیا. آپ نے آرمی چیف کو نہیں چھوڑا. آپ نے یہ تو نواز شریف زرداری تو کچھ ہے ہی نہیں نا، یہ تو کیڑے مکوڑے ہیں ان کے سامنے. چور ہیں، ڈاکو ہیں، لٹے ہیں. جوڈیشری کو انہوں نے رگڑ دیا، ٹھیک ہے نا. اور آرمی چیف کو، اور کیا کہتے ہیں عدلیہ کو، اور یہ اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے رگڑ دیا. کوئی چیز بھی عمران خان صاحب سے بچ کے نہیں. لیکن میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ اسلام کے ساتھ بھی یہ حال کریں گے جو وہ یہ آج کل حال کر رہے ہیں. اور تعریف ہے ان لوگوں پر کہ جو یہ سب ہیں وہ ان کو نہیں اٹھ کے پکڑ رہے کہ بس بہت ہو گیا. وہ ان کو شٹ اپ کال نہیں دے رہے کہ بس ختم، اس کے بعد آپ نے کوئی بات ایسی نہیں کرنی. اگر آپ نے بات کی تو پھر آپ سے اسی طریقے سے نپٹا جائے گا جو توہین رسالت کرنے والوں سے جس طریقے سے نپٹا جاتا ہے. ناظرین، تیسری انہوں نے بات کی کہ انہوں نے کہا کہ مالاکنڈ اور سوات میں جو حالات ہیں، جو آج کل آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو وہاں پہ حالات چل رہے ہیں، تو جو تعلیمی اداروں میں جس طرح سے وہاں پہ بندش ہو رہی ہے، اور وہ گرین بیلٹ پہ وہ احتجاجاً جو بچیاں ہیں اور جو ٹیچرز ہیں وہ ان کو وہاں پہ لے کے پڑھا رہے ہیں. تو اس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ جو مالاکنڈ اور سوات میں جو سیکورٹی کے حالات ہوئے ہیں، وہ وفاقی حکومت کا کام ہے کہ وہ سیکورٹی کے حالات وہاں پہ ٹھیک کریں. اب آپ مجھے یہ بتائیے، جو مالاکنڈ ہے، یہ جو سوات ہے، کیا یہ اسلام آباد کے ایریا میں آتے ہیں؟ کیا یہ صوبائی اختیارات وہ اپنے استعمال نہیں کر سکتے؟ باقی تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا صوبہ ہے، پنجاب میرا صوبہ ہے، سوات میرا صوبہ ہے، گلگت میرا صوبہ ہے، تو KPK میرا صوبہ ہے. تو وہاں پہ جو سیکورٹی کے حالات ہیں وہ کس نے ٹھیک کرنے ہیں؟ وہ ٹھیک کرنے کے لیے 27 کلومیٹر کا وزیر اعظم آئے گا، جس کو آپ کہتے ہیں 27 کلومیٹر کا وزیر اعظم ہے یہ. وہ آ کے آپ کی سیکورٹی کے حالات ٹھیک کرے گا. آپ چار سدہ میں آپ پہنچ جاتے ہیں وہاں پہ کرنے کے لیے، جلسہ کرنے کے لیے. وہاں پہ کیا حالات ہیں ناظرین؟ میں کہتی ہوں بڑی بات ہے کہ انہوں نے کوئی خشکی کا خطہ وہاں پہ ڈھونڈ کے تو وہاں پہ جلسہ کر لیا. اور سلام ہے ان لوگوں کو کہ جو آ بھی جاتے ہیں ان کا جلسہ سننے کے لیے، ان کے پاس آ جاتے ہیں بیٹھنے کے لیے. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کا جلسے کا بائیکاٹ کرنا چاہیے تھا کہ خان صاحب ہم اپنی جو جڑی ہوئی دنیا ہے ہم اس کو بسانے میں لگے ہوئے ہیں، اور آپ آگے ہیں جلسے کرنے کے لیے. تو میں کہتی ہوں کہ ناظرین، بس سلام ہے ان لوگوں کے اوپر جو ان کو برداشت کر رہے ہیں، اور ان کو فالوورز کے اوپر اور قوم یوتھ کے اوپر. ان کو تو لگتا ہے کہ کچھ پڑھ کے ان کے اوپر پھونک دیا گیا ہے کہ جو خاموشی سے ان کی ساری کی ساری توہین رسالت کو سن رہے ہوتے ہیں، توہین دین کو سن رہے ہوتے ہیں، اور خاموشی سے سن رہے ہوتے ہیں. ناظرین، مجھے یاد آتا ہے کہ جب انہوں نے ایک دفعہ عدلیہ کے اوپر وہ جو ابھی کیس بھی چل رہا ہے، جو جسٹس زیبا کے اوپر بات چیت کی تھی، تو کس طرح سے سوموٹو ایکشن لے لیا گیا تھا. ٹھیک ہے نا، طاہر عمران صاحب نے کس طرح سے سوموٹو ایکشن لیا، اور ابھی تک ان کی ہیئرنگ چل رہی ہے. تو شہباز گل نے جب آرمی چیف کے شہباز گل نے جب اس میں بغاوت کرنے کی کوشش کی تو فوراً ہی ایکشن لیا گیا، ان کو اریسٹ کر لیا گیا. اب ناظرین، یہ جو اسلام کے اوپر ایسی باتیں کر رہے ہیں، اس پہ کون ایکشن لے گا؟ اس پہ پھر اللہ ہی تعالیٰ ایکشن لیں گے. اور اللہ تعالیٰ کی آپ جانتے ہیں کہ پکڑ کیسی ہوتی ہے، کہ جب ایک شخص اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آ جاتا ہے تو پھر اس کا کیا حال ہوتا ہے. تو اللہ نہ کرے، میں کہتی ہوں کہ ابھی بھی ان کے پاس وقت ہے کہ یہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں اور باز آ جائیں ایسی بار بار توہین کرنے سے، توہین مذہب کرنے سے. تو باز آ جائیں قبل اس کے کہ اللہ تعالیٰ خود اپنے اس معاملے کی پکڑ کریں. کیونکہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں کہ سب اپنے اپنے معاملے کو لے کے بیٹھے ہوتے ہیں. جب ان کے اوپر ان کے گریبان پر ہاتھ آتا ہے تو کیا آدمی، کیا عدلیہ، سب فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ہماری توہین ہوئی، ہماری توہین ہوئی. اب یہاں پہ کوئی نہیں دیکھ رہا کہ ابھی کس کس کی توہین کر رہے ہیں. ابھی توہین مذہب کر رہے ہیں، توہین رسالت کر رہے ہیں، لیکن سب خاموش بیٹھے ہیں. تو ناظرین، دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور نیکسٹ ٹائم ہمارے سامنے کوئی ایسی بات، ایسی چیز نہ آئے کہ مجھے مجبور ہو کے پھر اس بات پہ ولاگ بنانا پڑے، اور پھر میرے کمنٹس میں
آ جاتے ہیں، ان کے قومی یوتھ آ جاتی ہے جو مجھے برا بھلا کہتی ہے، تو کہتے ہیں لیکن میں تو اس بات سے باز نہیں آؤں گی، میں تو کلمہ حق بلند کرتی رہوں گی. جب میں سنوں گی کہ یہ کلمے کے بارے میں ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی ایسی بات کر رہے ہیں، دین اسلام کے بارے میں ایسی بات کر رہے ہیں، تو میں ان کے بارے میں ضرور آواز بلند کروں گی، ضرور بات کروں گی. اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.